पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करेगा या नहीं, फैसला ना हो सका। बात जुम्मे या अगले पीर तक चली गई। वज़ीर-ए-आज़म से चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की मुलाकात। वर्ल्ड कप में शिरकत से मुताल्लिक तमाम ऑप्शन सामने रख दिए। वज़ीर-ए-आज़म को मोहसिन नकवी ने तमाम तर सूरत हाल पर एतमाद में लिया। चेयरमैन PCB ने वज़ीर-ए-आज़म को ICC से मुताल्लिक मामलात पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म की मामले को तमाम दस्तियाब ऑप्शंस को मद्देनजर रखकर हल करने की हिदायत। मोहसिन नकवी ने कहा कि मुलाकात इंतहाई मस्बत और तामीरी रही। कौमी मुफादात को सामने रखते हुए तमाम पहलुओं पर गौर जारी है। ज़राए के मुताबिक अगर वर्ल्ड कप खेला तो कौमी क्रिकेट टीम स्याह पट्टियां बांध कर मैच खेलेगी। कौमी टीम मैच जीत कर फतह बांग्लादेशी क्रिकेट शायकीन के नाम करेगी। बांग्लादेश को वर्ल्ड कप से बाहर करने पर ICC से एहतजाज किया जाएगा। पाकिस्तान ICC को बजरिया खत अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएगा। सिंध सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट में अरबों की बेज़ाब्तगियों का इल्जाम। नैब मुतहर्रिक मुबैना करप्शन पर बाज़ाब्ता इंक्वायरी शुरू कर दी। नैब ने चीफ सेक्रेटरी सिंध को इंक्वायरी से मुताल्लिक खत इरसाल कर दिया। सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट में मुबैना बदअनवानी पर नैब ने डॉक्यूमेंट्स तलब कर ली। नैब हुकाम का कहना है इंक्वायरी सिर्फ ब्यूरो के दायरे इख्तियार में होगी। बगैर इजाज़त कोई इदारा मजीद इंक्वायरी नहीं करेगा। एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट को मुतवाज़ी कार्रवाई से रोकने की हिदायत। नैब की जानिब से तमाम मुताल्लिका अफसरान को ताउन के अहकामात। नैब ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी वज़ीर आला सिंध को भी खत लिख दिया। बालाई इलाकों में बर्फबारी का नया स्पेल। आसमान से सफेद गालों की बरसात। हर शय बर्फ में ढक गई। मलका कौसार मरी और गलियात में स्नोफॉल। सियाल लुत्फानंदोज, कोयटा, कल्लात, मस्तूम, कान मोहतजई, मुस्लिम बाग, चमन में बर्फबारी। वादी नीलम में भी बर्फबारी। ग्रेस वैली और शॉन्ट्री वैली की सड़क बंद। लोग महसूर। वादी लीपा में शदीद बर्फबारी के बायस ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। नांगा पर्वत और बाबूसर टॉप पर 10 फीट से ज़ायद बर्फ पड़ चुकी। हर शय मुंजमद। मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह से मुतासर। खुराक और अद्वियात की क़िल्लत। नारान, कागान, कलाम और चित्राल में सड़कें बंद होने का खदशा। मालम जब्बा में बर्फबारी ने सियाहों को अपनी ओर खींच लिया। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। ठंड की शिद्दत मजीद बढ़ गई। बालाई इलाकों में बर्फबारी से टेम्परेचर नुक्ता इंजमात से गिर गया। लेह में -12, ज़ियारत में पारा -8 रिकॉर्ड। अस्तोर, गोपस, पारा चनार में टेम्परेचर -7 तक गिर गया। मालम जब्बा, कल्लात, रावलाकोट में पारा -5 रिकॉर्ड। और अक्सई और करम में बारिश और बर्फबारी के दौरान हंगामी ऑपरेशन। और अक्सई के दूर अफ्तादा इलाकों में पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। बंद रास्ते खोल दिए। बर्फबारी से कालाया दरबार जाने वाले तमाम रास्ते बंद हो गए थे। रास्तों की बंदिश से नकलो हरकत का अमल मुतासिर रहा। पाक फौज ने भारी मशीनरी से रास्ते बहाल किए। करम में बर्फबारी के बाद पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन रोड बहाल। रोड बंद होने से मुतादिद गाड़ियां फंस गई थीं। पाक फौज ने मुसाफिरों और गाड़ियों को बाहिफाजत निकाल लिया। अवाम और अमायदीन ने सिक्योरिटी फोर्सेस के इकदाम को सराहा। कहा, पाक फौज हर मुश्किल घड़ी में हमा वक्त मौजूद है। शरह सूद सिंगल डिजिट पर ना आ सके। शरह सूद 10.5% पर बरकरार। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। कहते हैं मुआशरी आदाद शुमार का जायजा लेकर शरह सूद बरकरार रखने का फैसला किया है। मुल्क में महंगाई की शरह 7.4% बरकरार है। जून में महंगाई 7% से ऊपर जाने का इम्कान है। ज़र मुबादला ज़खायर में बेहतरी आ रही है। जून तक ज़र मुबादला ज़खायर 18 अरब डॉलर से ज़ायद होंगे। स्मगलिंग की रोकथाम से बेहतर नताइज मिले। ज़राई शोबे में बेहतरी की उम्मीद है। रवा साल गंदुम, मकई और कपास की पैदावार में इजाफा मुतवक्के है। एग्रीकल्चर की ग्रोथ इस साल बेहतर रहेगी। एक्सपोर्ट में इस साल 6% कमी होने का खदशा है। ताजिर बरादरी का शरह सूद बरकरार रखने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। कीमती पत्थरों के ज़खायर की इस्तेदाद को बुरोकार लाने की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत मादनियात के फ़रोग़ से मुतालिक इजलास। जेम स्टोन सेंटर को अगस्त 2027 तक मुकम्मल करने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, मुजव्ज़ा जेम स्टोन सेंटर्स में जदीद टेक्नोलॉजी और आलात नस्ब किए जाएँ। सेंटर्स की तामीर के लिए बैनुल-अक़वामी शोहरत के हामिल माहिरीन की खिदमात ली जाएँ। कीमती पत्थरों की बरामदात से कीमती ज़र मुबादला कमाया जा सकेगा। जेम स्टोन्स इंडस्ट्री में वैल्यू एडिशन से बरामदात में इजाफा यकीनी बनाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म की तमाम सूबों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर की हुकूमतों से मिलकर काम करने की हिदायत।
ایسا نہیں مجھے جیل میں ہراسمنٹ کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تقریب سے خطاب، کہا جیل میں کلاس بی لینے سے انکار کیا، میرا سیل تندور کی طرح تپ رہا ہوتا تھا، اگر میں کانٹوں والے راستے سے نہ گزری ہوتی تو یہاں نہ کھڑی ہوتی۔ مخالفین دیکھتے ہیں میں نے کیسے کپڑے پہنے ہیں، مجھے کوئی بات کرتا ہے میں اگلے دن اس سے اچھا پہنتی ہوں، اگر میرے کپڑے اور جوتے تنقید کے لیے رہ گئے اس کا مطلب مخالفین کو کچھ اور نہیں مل رہا۔ خواتین کا تحفظ اولین ترجیح ہے، کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ گھریلو تشدد، ہراسانی اور جبر کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی گئی ہے۔ کراچی گل پلازہ کی بیسمنٹ میں داخلی اور خارجی راستے بند ہونے کا انکشاف۔ دنیا نیوز نے سرچ اینڈ ریسکیو ٹیموں کی کلیئرنس آپریشن کی ویڈیوز حاصل کر لی۔ ابتدائی تحقیقات میں گل پلازہ کی بیسمنٹ میں آگ لگی، بیسمنٹ میں موجود دروازوں پر تالے لگے تھے۔ ریسکیو ٹیموں نے ویڈیوز اور دیگر شواہد سے اعلیٰ حکام کو آگاہ کر دیا۔ سرچ اینڈ ریسکیو ٹیموں نے معائنہ مکمل کر لیا۔ گل پلازہ کو سیل کرنے کا عمل جاری، عمارت کو پلاسٹک کی گرین نیٹ لگا کر بند کیا جائے گا۔ سانحہ گل پلازہ پر ڈی آئی جی ساؤتھ نے تفتیش کے لیے خصوصی ٹیم تشکیل دے دی۔ ایس پی انویسٹیگیشن سٹی کی سربراہی میں 5 رکنی کمیٹی قائم۔ ڈی آئی جی ساؤتھ نے کہا ٹیم کو واقعے کے مقدمے کی تفتیش اور ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک دیا ہے۔ سانحہ گل پلازہ کا مقدمہ ہفتے کے روز نبی بخش تھانے میں درج کیا گیا تھا۔ سانحے میں جاں بحق افراد کی تعداد 73 ہو گئی۔ سانحے میں شہید ایک اور شہری کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ عبدالحسیب کی نماز جنازہ اشارہ فیصل پر مرکزی مسلم لیگ ہاؤس میں ادا کی گئی۔ تحفظ پاکستان کا اجلاس، سیاسی حکمت عملی پر مشاورت۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا ملک میں رول آف لا چاہتے ہیں، صرف بانی پی ٹی آئی ہی احتجاج کی کال واپس لے سکتے ہیں۔ 8 فروری کو پرامن احتجاج کریں گے۔ 8 فروری کو عوام کا مینڈیٹ چوری کیا گیا۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا 8 فروری کو ووٹ کے تقدس اور بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی جنگ لڑیں گے، پیچھے ہٹنے والے نہیں، ہر گلی کوچے میں اپنی آواز بلند کریں گے۔ پنجاب کے ایم پی ایز جبر کے باوجود ڈٹ کر کھڑے ہیں، عدلیہ کی آزادی اور غریب کو حقوق دلوانا چاہتے ہیں۔ محمود اچکزئی بولے 8 فروری کو جبر کے خلاف سب باہر نکلیں، احتجاج کے دوران کسی گاڑی کو پتھر نہیں ماریں گے۔ لاہور میں انڈیگو ہوٹل میں آگ لگنے کے واقعے کی ابتدائی تحقیقات، آگ بوائلر سے گیس لیک ہونے کی وجہ سے لگی۔ ہوٹل کے فلور B1 میں HVAC سسٹم لگا ہوا تھا۔ ہوٹل انتظامیہ نے مبینہ طور پر سلنڈر لگایا ہوا تھا، سلنڈر سے گیس لیک ہونے کی وجہ سے بوائلر میں آگ لگی۔ جاں بحق ہونے والا شہریار بوائلر آپریٹر کے طور پر کام کرتا تھا۔ سول ڈیفنس نے 10 ماہ قبل انتظامیہ کو نوٹس بھی جاری کیا تھا۔ ہوٹل میں آگ کی وجہ سے 3 افراد جان کی بازی ہار گئے تھے۔ لاہور کو ایک روز میں مختلف جگہوں پر 3 آتش زدگی کے واقعات کا سامنا۔ شاہ عالم مارکیٹ میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا، ریسکیو ٹیموں نے آگ پر قابو پایا۔ آگ مارکیٹ میں فیصل بینک کے لاکر روم میں لگی۔ سوتر منڈی چوک کے قریب گھر میں آتش زدگی، خاتون جھلس کر دم توڑ گئی۔ آگ گھر میں پڑے پیٹرول کے گیلن میں لگی۔ میاں منشی بند روڈ کے قریب فیکٹری میں آگ لگ گئی۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ میں بربریت تھم نہ سکی، تازہ حملوں میں مزید 3 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی ڈرون حملوں میں 20 افراد زخمی۔ جنگ بندی معاہدے کے بعد 486 فلسطینی شہید، 1341 زخمی ہو چکے۔ صہیونی حملوں میں 100 معصوم بچے لقمہ اجل بن گئے۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 71,660 ہو گئی۔ 1,71,419 فلسطینی زخمی ہو چکے، سینکڑوں افراد تاحال ملبے تلے دبے ہوئے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے مقبوضہ مغربی کنارے کے متعدد سکولز کو خالی کرا لیا۔ فلسطینی علاقوں میں کریک ڈاؤن اور زمینوں پر قبضے کا سلسلہ جاری۔ اسرائیل نے رفح کراسنگ محدود طور پر کھولنے کا اعلان کر دیا۔ کراسنگ سے صرف پیدل آمد کی اجازت ہوگی۔ ادھر غزہ میں آخری اسرائیلی یرغمالی کی باقیات اسرائیلی فوج کو مل گئیں۔ نیشنل سینٹر آف فورینسک میڈیسن نے یرغمالی کی شناخت کی تصدیق کر دی۔ حماس کا کہنا ہے کہ آخری اسرائیلی قیدی کی شناخت جنگ بندی کے لیے ہمارے عزم کی تصدیق کرتی ہے۔
امریکہ کی متعدد ریاستوں میں شدید برفانی طوفان، درجہ حرارت -49 تک گر گیا۔ سردی کی شدت کے باعث متعدد ریاستوں میں 11 افراد ہلاک۔ امریکی میڈیا کے مطابق واشنگٹن، نیو یارک، ٹیکساس، اوکلاہوما، نیو جرسی سمیت درجنوں امریکی ریاستوں میں شدید برفباری اور سرد ہواؤں کا راج۔ برفباری کے باعث امریکہ بھر میں 17,000 سے زائد پروازیں منسوخ، 10 لاکھ سے زائد صارفین بجلی سے محروم۔ برفانی طوفان کی وجہ سے امریکہ کی 24 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ۔ اوکلاہوما سٹی کے جنوب مشرقی دیہی علاقے میں برفانی طوفان کے دوران خوفناک آگ بھڑک اٹھی، گھر جل کر راکھ۔ ادھر کینیڈا میں برفباری اور شدید سردی نے ہر چیز جما دی۔ ٹورانٹو میں 900 سے زائد پروازیں منسوخ، مونٹریال میں ہزاروں افراد بجلی سے محروم۔